آپ سب کی سلامتی ہو کیا عورت پاسٹر بن سکتی ہے اس سوال کا جواب دینے کے لیے ہم نے ایک مکمل سیریز کا سلسلہ شروع کیا ہے جس کی پہلی ویڈیو کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے آپ وہاں سے ہماری پہلی ویڈیو دیکھ سکتے ہیں اس تعلق سے ہمارے ناظرین کی طرف سے ہمیں کچھ اہم سوالات مصول ہوئے ہیں جن کا جواب دینا ہماری اولین ذمہ داری میں شامل ہے پانچ سوالات بہت اہم ہیں جن کا میں ایک ایک کر کے تفصیلی جواب دینے کی کوشش کروں گا پہلا سوال پہلی دوسری اور تیسری صدی کے تناظر کا جائزہ لیں ان میں خواتین کے پاسٹر مخصوص ہونے کے ثبوت موجود ہیں جیسے کہ روم کا خات پالینی کے خطوط سے واضح ہے دوسرا سوال عہد جدید کے زمانے میں خواتین کو نبیہ کہا گیا ہے اگر ایک عورت نبیہ ہو سکتی ہے تو پھر پاسٹر کیوں نہیں تیسرا سوال جب خواتین کو ڈیکنس کہا گیا ہے تو ڈیکنس خادمہ ہی ہوتی تھی اور اس زمانے میں سے مراد اس کف ہی لیا جاتا تھا چوتھا سوال کسی خاتون پاسٹر کی بقاعدہ مخصوصیت کس صدی میں ہوئی پانچوہ اور آخری سوال کیا خدا کی نظر میں مرد اور عورت یقصہ حیثیت کی حامل نہیں سب سے پہلے تو میں ان تمام قابل احترام شخصیات کا دل کے گہرائیوں سے شکر گزار ہوں جنہوں نے اس موضوع کو لے کر مجھ پر کڑی تنقید کی اور بعد ازاں ان کا بھی جنہوں نے کامنٹ باکس میں اور شخصی ملاقاتوں کے ذریعے اپنی محبت کا اظہار کیا پھر میں ان احباب کا بھی شکر گزار ہوں جنہوں نے مختلف طرح سے میری اصلاح کی اور کسی نے تو مجھ سے یہ سوال بھی کر لیا کہ آپ کو کس نے اختیار دیا ہے کہ آپ اس موضوع پر بات کریں بات یہ ہے کہ آپ چاہے ہم سے نفرت کریں یا محبت یہ تو آپ کا انتخاب ہے لیکن کوشش کریں کہ آپ کی تنقید بھی مستند دلائل پر مبنی ہو نہ کہ ذاتی نوعیت کی کیونکہ ذاتیات پر انسان اس وقت اترتا ہے جب اس کے پاس دینے کے لیے دلائل کی کمی ہو میرے بعض عزیز بھائیوں نے مجھے اس موضوع پر مناظرے کا چیلنج کیا تو بھائی آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ حاضر میں ہونے والے مناظرے نہیں بلکہ محض بحث و تکرار ہے جس سے کتاب مقدس ہمیں اجتناب کرنے کی تلقین کرتی ہے اور اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ مناظرہ کیا ہوتا ہے تو انیسویں صدی کے علماء دن کی کتب کا مطالعہ کریں آپ کو علم ہو جائے گا مناظرے کا حقیقی اصول کیا ہے میں یہ بھی واضح کرتا چلوں کہ اس موضوع پر اردو سینٹر فار ریفارم تھیولوجی یو ایس اے کی طرف سے ڈاکٹر ایلیا میسی صاحب ایک مکمل کتاب شائع کر چکے ہیں جس کا نام ہے پاسبانی عہدہ اور عورت جس کی ایڈیٹنگ کے فرائض مجھ اہکر نے ادا کیے ہیں تو بھائی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ کتاب کا جواب ہر زمانے میں کتاب رہا ہے مناظرہ نہیں اگر آپ واقعی سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس اس موضوع کو لے کر علم کے خزانے اور امبار موجود ہے تو ازراہ کرم اپنے قلم کو جنبش دیجیے اور ایک کتاب لکھ ڈالیے کیونکہ میں ذاتی طور پر مقامی لکھاریوں کی بہت عزت کرتا ہوں اب آتے ہیں سوالات اور ان کے جوابات کی طرف ہم اپنی ثقافتی اور معاشرتی دور میں بڑے واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں کہ نیا پن ہمیشہ ہی تجسس اور کشش کا باعث رہا ہے ہر نئی بات ہر نئی چیز نیا رواج نیا فیشن اور کوئی بھی نیا ڈھنگ لوگوں کی توجہ اپنی جانب ضرور مبزول کرتا ہے بہت سارے لوگ ایسی معاشرتی اور ثقافتی لہروں کے ساتھ بہت جاتے ہیں اور بعض اوقات بہت خاص اور ضروری معاشرتی ثقافتی اقدار سمجھوتا کر بیٹھتے ہیں پھر جب ہم اس غیر ضروری نئے پن کے کڑوے اور مضر ثمرات دیکھتے ہیں تو یاد آتا ہے کہ ہم نے اصل اقدار پر سمجھوتا کیا ہوتا تو ہمیں اس بھول کا خمیازہ ناب کرنا پڑتا اب آتے ہیں پہلے سوال کی طرف پہلا سوال پہلی دوسری اور تیسری صدر کا جائزہ لیں ان میں خواتین کے مخصوص ہونے کے ثبوت موجود ہیں جیسے کہ کلیمٹ آف روم اور پالینی کے خطوط سے واضح ہے اب تحمل سے اس کا جواب سوات فرمائیے گا اور پہلی سے پانچویں صدی تک دستاویزات کی تاریخی شہادتوں کو آپ میری سکرین پر بطور ثبوت دیکھ سکتے ہیں پہلی صدی رسولوں کا زمانہ اور ابتدائی شہادتوں کا جائزہ پہلی صدی میں جب رسول خود کلیسیا کی قیادت اور رہنمائی کر رہے تھے اس وقت قیادت کا نظام بزرگوں یعنی ایلڈرز بیشپس اور خادموں یعنی ڈیکنز پر مشتمل تھا اس زمانے کی سب سے مسیحی تحریروں میں سے ایک کلیمنٹ آف روم کا خط ہے جو کہ 96 عیسوی میں لکھا گیا بعض محققین اسے پچانوے تا ستانوے عیسوی کے درمیان مانتے ہیں یعنی یہ خط شہنشاہ دومتیان کے عہد کے آخر میں یا نیرو بادشاہ کے عہد کے آغاز میں لکھا گیا یہ خط بیان کرتا ہے کہ رسولوں نے ایسے مرد مقرر کیے جو کلیسیا کی قیادت کریں اور یہ بھی طے کیا کہ ان کی وفات کے بعد ان جیسے اہل مرد ان کے جانشین بنے اسے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ قیادت کا منصب شروع سے مردوں کے لیے مخصوص تھا دوسری صدی رومی شہادت اور عورتوں کا کردار دوسری صدی میں رومی صوبے کے گورنر پلینیدہ ینگر نے شہنشاہ ٹراجن کو ایک خط میں مطلع کیا کہ اس نے کلیسیا کی دو عورتوں سے پوچھ گش کی جنہیں وہ خادمائیں کہتا تھا یہ خواتین کلیسیا میں روزمرہ کی خدمت مالی اور عملی انتظامات میں سرگرم عمل تھی تاہم وہ عبادتی قیادت یا روحانی منصب میں حصہ نہیں لے رہی پلینی کے خط میں واضح طور پر ذکر ہے کہ ان کی سرگرمیاں کلیسیا کے اندر خدمت تک محدود تھی اور وہ مردانہ قیادت یا پادری کے فرائض میں شامل نہیں تھی اس تاریخی شہادت سے ظاہر ہوتا ہے کہ ابتدائی مسیحی معاشرے میں عورتیں عملی خدمات انجام دیتی تھیں مگر قیادت کے رسمی عہدے جیسے کہ بشپس ایلڈرز یا پاسبان صرف مردوں کے لیے مخصوص تھے تیسری اور چوتھی صدی کلیسیا قوانین اور واضح حدود تیسری صدی اور اس کے بعد بھی عورتوں کی خدمت کلیسیا میں جاری رہی تاہم قیادت کے رسمی عہدے مردوں تک محدود رہے ابتدائی کلیسیا کے قوانین خاص طور پر رسولی احکام اپوسٹولی کانسٹیٹیوشن واضح طور پر بیان کرتے ہیں کہ عورتیں نہ تو برکت دینے کے لیے مقرر کی جاتی تھیں اور نہ ہی وہ ان کاموں کو انجام دیتی جو بزرگ یعنی ایلڈرز یا خادم یعنی ڈیکنز کے لیے مخصوص ہیں ان کا کردار زیادہ تر دیگر خواتین کی تربیت بپتسمہ میں معاونت اور کلیسیا کی خدمت کے عملی پہلوؤں تک محدود رہا اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ابتدائی مسیحی معاشرے میں خواتین اہم خدمات انجام دیتی تھی مگر روحانی اور عہدے مردوں کے لیے مخصوص تھے یہاں یہ بات بھی واضح کرتا چلو کہ بپتسمہ میں معاونت سے مراد خواتین کا بپتسمہ دینا شامل نہیں تھا بلکہ وہ خواتین جو بپتسمہ لیتی تھیں انہیں مخصوص مقام تک پہنچانے ڈھانپنے اور بپتسمہ کی رسومات میں سہولت فراہم کرنے کا عمل تھا جیسا کہ موجودہ دور میں بھی یہ رسم انجام دی جاتی ہے چوتھی صدی کی مجلس نے اپنے ایک کینن میں, قانون نمبر میں کہا کہ عورتیں قربانگاہ کے قریب جا کر خدمت نہ کریں چوتھی اور پانچویں صدی میں مجلس بھی عبادت کی پاسوانی اور قربانگاہ پر خدمت کو مردوں کے لیے خاص قرار دیا سن چار سو چورانوے میں پاپ جلیسیس نے اپنے خط میں شکایت کی کہ بعض میں عورتیں وہ کام کر رہی ہیں جو مردوں کے مناسب کے لیے مخصوص ہے اور اس کو قابل مذمت قرار دیا گیا عورتوں کے پادری یا پاسٹر بننے کا نیا پن نیا خیال انیسویں صدی کے وسط میں امریکہ میں سامنے آیا اٹھارہ سو ترپن میں انٹونیٹ براؤن کو نیو یارک کی ایک مقامی کلیسیا نے پاسٹر مقرر کیا اٹھارہ سو تریسٹھ میں اولمپیا براؤن وہ پہلی خاتون بنی جنہیں ایک مکمل فرقے نے باضابطہ طور پر پادری کے منصب پر مقرر کیا یہ تبدیلی زیادہ تر خواتین کی تعلیم سماجی اصلاحات اور حقوق نسما کی تحریک اثرات کے تحت ہوئی اور یہ قدیم کلیسیائی روایت سے ایک واضح انحراف تھا ابتدائی صدیوں کا ریکارڈ اس بات پر متفق ہے کہ عورتوں کی خدمت کلیسیا میں نہایت اہم اور عزت کے ساتھ تھی لیکن قیادت اور پاسمانی کا منصب مردوں تک محدود رکھا گیا یہ صرف ثقافتی روایت نہیں بلکہ بائبل کی ترتیب اور رسولی تعلیم کا تسلسل تھا اب ہم ابتدائی کلیسیا مجالس کے کچھ قوانین کو زیر بحث لاتے ہیں سب سے پہلے ہم بات کریں گے مجلس ایلویرا ایل کے بارے میں چوتھی صدی کے اوائل میں ہسپانیا کے صوبہ کے شہر ایلویرا میں منعقد ہونے والی مجلس ایلویرا یعنی کونسل آف ایلویرا اسپین کی پہلی معروف کلیسیائی مجالس میں شمار کی جاتی ہے یہ مجلس عموماً تین سو پانچ تا تین سو چھ کے درمیان منعقد کی گئی تھی یہاں کلیسیا کے قوانین میں ایسی شکیں شامل تھیں جو واضح طور پر عورتوں کو قربانگاہ کے قریب جانے سے روکتی تھی تاکہ عبادت کے مقام کا تقدس اور انتظامی اصول برقرار رہے اس تاریخی دستاویز سے ظاہر ہوتا ہے کہ ابتدائی کلیسیا میں خدمت اور عبادت کی رسمی ذمہ داریاں مردوں کے لیے مخصوص رہی جبکہ خواتین کی معاونتی اور عملی خدمات ہی تسلیم شدہ تھیں چوتھی صدی میں منعقد ہونے والی متعدد کلیسی مجالس میں خواتین کی عبادت اور لٹرچی میں محدودیت واضح کی گئی تھی مجلس لدیکیا جو موجودہ ترکی کے شہر لدیکیا میں منعقد ہوئی مستند محققین کے مطابق سن 343 تا 381 کے درمیان منعقد کی گئی تھی اس مجلس کے قانون نمبر 11 میں واضح طور پر بیان کیا گیا ہے کہ عورتوں کو بطور خواتین بزرگ مقرر نہ کیا جائے اور قانون نمبر چوالیس میں عورتیں قربانگاہ کے پاس نہ جائیں اور اس کی تاقید موجود ہے تاکہ عبادت کے مقام کا تقدس اور انتظامی اصول برقرار رہے یہاں میں یہ بھی واضح کرتا چلوں قربانگاہ کی اسطلعہ اس وقت حیکل یا یہ یہودی مذہبہ کے معنوں میں نہیں بلکہ مسیحی کلیسیا کی عبادت کا کے اندر موجود اس مقام کے لیے استعمال کی جاتی تھی جو یوکھرست یعنی خداون کی اشائر وانی کے لیے مخصوص تھا کانسل آف نیمز یعنی مجلس نیم چوتھی صدی کے آخری عشرے میں یکم اکتوبر تین سو چھیانوے کو گال یعنی قدیم فرانس کے شہر نیم میں منعقد ہوئی جہاں سات انتظامی قوانین منظور کیے گئے ان قوانین میں خواتین کی ڈیکنس یا معاونت میں اختیارات کی محدودیت کو نمایاں کیا گیا تاکہ کلیسیا میں رسمی اور روحانی ذمہ داریاں مردانہ کی عادت کے دائرے میں برقرار رہے مجلس اور کانسل آف اس سلسلے میں مجلس آرنج کے بعض قوانین میں بھی خواتین کی لیڈرجی میں حد بندی کی گئی جس سے ابتدائی کلیسیا میں خدمت کے دائرے اور قیادت کے فرق کو واضح طور پر سمجھا جا سکتا ہے اس کی کاروائی آٹھ نومبر چار سو اکتالیس عیسوی کو دستخط کے ساتھ پایا تکمیل تک پہنچی مجلس کارتج شمالی افریقہ کے عظیم شہر کارتج میں چوتھی اور پانچویں صدی کے دوران متعدد کلیسیائی مجالس منعقد ہوئی ان میں تیسری مجلس جو یکم اگست تین سو ستانوے کو منعقد ہوئی تاریخی طور پر انتہائی اہم جاتی ہے بعد ازاں سن 419 میں مختلف افریقی مجالس کے قوانین کو جمع کر کے کی شکل میں مرتب کیا گیا تاکہ کلیسیا کے اندر نظم و ضبط اور رسومات کے اصول واضح طور پر دستاویزی شکل اختیار کر بدتی تحریکوں میں خواتین کی قیادت دوسری صدی کے وسط میں منطانیت تحریک منظر عام پر آئی جس میں خواتین نے نمایاں طور پر نمایاں کا کردار ادا کیا اس تحریک میں کچھ خواتین جیسے کہ ملا اور پر سکلا، نبیہ اور پیشوا کے طور پر ابرین اور وہ اپنی پیشن گوئیوں اور روحانی تعلیمات کے ذریعے جماعت کی رہنمائی کرتی تھیں منطوی تحریک میں خواتین کی یہ قیادت ان کے نزدیک ایک جائز اور مقدس حیثیت کی حامل سمجھی جاتی تھی جو ان کے خیال کے مطابق روحس کی رہنمائی میں براہ راست نبوت کے طور پر سامنے آئی جبکہ حقیقت اس کے بالکل برعکس تھی تاہم مرکزی کلیسیا نے اس رجحان کو بائبلی ترتیب اور ابتدائی کلیسیا روایت کے خلاف سمجھا اور اسے مسترد کر دیا کلیسیا کے علماء نے منطوانیہ تحریر کے بعض پہلوؤں کو بدتی قرار دیتے ہوئے خواتین کی رسمی روحانی قیادت پر پابندی لگا دی تاکہ کلیسیا میں مردانہ قیادت اور روحانی ترتیب برقرار رہ سکے متبادل خدمات کیا تھے ابتدائی کلیسیا خانقاہی منصب پر فائز کیا گیا تاکہ وہ عبادت اور خدمت کے عملی امور میں مدد کر سکیں اور دیگر خواتین کی تربیت اور روحانی رہنمائی میں حصہ لے سکیں یہ تمام عہدے بنیادی طور پر عزت اور خدمت پر مبنی تھے اور ان کا مقصد کلیسیا کے نظم و برقرار رکھنا اور خواتین کی روحانی معاونت کو منظم کرنا تھا تاہم پاسبانی یا کہانت کا رسمی ملزب اب بھی صرف مردوں تک محدود رہا یعنی روحانی قیادت رسومات کی انجام دہی اور کلیسیا کی رسمی عبادتی ذمہ داریاں مردانہ عہدوں تک مخصوص رہیں جبکہ خواتین کی خدمات معاونتی اور علمی نوعیت کی تھی اس طرح ابتدائی کلیسیا میں خواتین کو اہم خدمات دینے کا موقع ملا مگر رسمی روحانی عہدے مردوں کے لیے مخصوص رہ گئے چوتھی صدی کے آخر میں جو عام طور پر انتاقیہ یعنی شام کی روایت سے منصوب کی جاتی ہے اس کتاب کی, کی حشتہ میں واضح طور پر بیان کیا گیا ہے کہ ڈیکنس خواتین برکت نہیں دیتی اور نہ وہ ان کاموں کو انجام دیتی ہے جو بزرگ یعنی ایلڈرز یا ڈیکن کے منصب سے مخصوص ہے اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ابتدائی کلیسیا میں خواتین کی خدمات اور رسمی کہانت یا پاسمانی کے کے دائرے الگ تھے خواتین بنیادی طور پر معاونت تربیت اور خدمت کے عملی امور میں مصروف رہی جبکہ رسمی روحانی قیادت اور رسومات کی انجام دہی مردوں کے عہدوں تک محدود رہی یہ وضاحت ایک مخصوص سوال کے تاریخی اور الہیاتی تناظر میں پیش کی گئی ہے جس میں ابتدائی کلیسیا کے مستند ماخذات کی روشنی میں حقائق پیش کیے گئے ہیں مقصد یہ تھا کہ ہمارے ناظرین کو درست تاریخی پس منظر فراہم کیا جا سکے اور معاملے کی حقیقت کھل کر سامنے آ جائے البتہ یہ بحث محض ایک, ایک ہی سوال کے جواب محدود ہے آئندہ ویڈیو میں دیگر سوالات اور ان کے جوابات پر بھی اسی طرح تاریخی شہادتوں اور مستند حوالہ جات کے ساتھ غور کیا جائے گا تاکہ موضوع کا جامع اور متوازن اہم ممکن ہو سکے اگلی ویڈیو میں ہم اس سوال کا جواب دیں گے اور اگر نبیا ہو سکتی ہے تو پاسٹر کیوں نہیں تب تک اپنا خیال رکھیں اور دیکھتے رہیں سیروش ایوینجیلیکل منسٹریز یوٹیوب چینل خداوند آپ سب کو برکت دے آمین